लाखों कमाना चाहते हैं तो सिर्फ एक ही सूरह पढ़ ले। आपके शौहर, मैं कहती हूँ, बोरियां भर भर के लाएंगे दौलत की। इतनी मुजरब ये तस्बीह, जिससे कारोबार में क्या नौकरी में हर जगह आपको जो है बरकत ही बरकत मिलेगी। अल्लाह पाक के गैबी खजानों से मदद चाहते हैं तो सूरह जान लें कि कौन सी सूरह आपको पढ़नी है। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है अगर आप चाहते हैं, आप इजाजत चाहते हैं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं बताती हूँ वो कौन सी सूरह है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, बहुत ज्यादा खुश होंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें और बरकतें समेट रहे होंगे। आज आपके साथ दौलत वाली सूरह शेयर करने लगी हूँ। मैं वो सूरह शेयर करने लगी हूँ जो मैं खुद भी पढ़ती हूँ और जिससे मुझे कितना अल्लाह पाक जो है अपने गैबी खजानों में से अता करते हैं, और इससे बहुत ज़्यादा कामयाबी भी मिली है मुझे मेरे काम में। और उसके अलावा एक सिस्टर जिनको मैंने ये बताया था और उन्होंने ये सूरह पढ़ी, जिसके पढ़ने से अब उनके हस्बैंड का काम पहले नहीं अच्छा चल रहा था, लेकिन ये पढ़ने से उनके जो शौहर हैं वो लाखों में कमा रहे हैं। बहुत ज़्यादा उनका काम जो है वो सेट हो चुका है। पहले वो उनका जो कारोबार था वो सही नहीं था, लेकिन जैसे ही उन्होंने ये सूरह पढ़नी शुरू की, इसकी तिलावत शुरू की घर में, उनका काम बनना शुरू हो गया। मगरिब के बाद ये सूरह पढ़नी है, कौन सी सूरह पढ़नी है मैं आपको सब बताऊंगी। अगर आपका काम नहीं होता तो मैं यहाँ खड़ी, मैं कहती हूँ मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगी। इतना एक गनी कर देने वाली ये सूरह है कि आप मुझे दुआएं देने पर मजबूर हो जाएंगे। और बहुत से लोग आते हैं, आप ही आपने बहुत सारे जो है वज़ाइफ शेयर किए हुए हैं दौलत के, क्या ये सभी करने चाहिए हमें? बिल्कुल। जो आपको ईज़ी लगता है, जो आपके पढ़ने में आता है, आपको लगता है कि ये मेरे लिए परफेक्ट है, मैं अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकता हूँ, तो आप वो वज़ीफ़ा कर सकते हैं। अल्लाह पाक के कलाम में बहुत बरकत होती है अगर आप कामिल यकीन से करते हैं। आप क्या करते हैं? आप राज़िक के आगे झुक रहे हो, राज़िक से अपना रिज़्क माँग रहे हो। अल्लाह पाक आपको वहाँ-वहाँ से नवाज़ता है जहाँ से आप गुमान भी नहीं कर सकते। अल्लाह अपने भरे खज़ानों में से अपने बंदों को नवाज़ता है। वो रहीम है, वो मालिकुल कुद्दूस है, ठीक है? वो अपने बंदों को नवाज़ता है। वो नवाज़ने वाला मेहरबान है। और आज जो सूरह बताने वाली वो तो है गनी कर देने वाली, मालदार कर देने वाली सूरह है, जिसके बाद बिल्कुल भी गरीबी का तो गईन का भी मैं कहती हूँ नुक्ता भी नहीं रहेगा। 0.1% भी गरीबी है अगर आपकी ज़िंदगी में, वो ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह पाक आपको गैब से मदद करेगा। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है जो आज आपसे पहले यहाँ पर हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसे पढ़कर आपने जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश कर देना, हदिया पेश कर देना है, जो क़यामत वाले दिन हमारे ही काम आएगा इंशाल्लाह, हमारा पड़ा हुआ। नेक्स्ट हम दुआओं की तरफ चलते हैं। बहुत से लोगों ने मुझे बहुत प्यार से दुआओं को बोला है, आप ही मेरा नेम लेकर के दुआ करनी है आपने। सो हियर वी गो, हम लोग पहले दुआ कर लेते हैं सब प्यारों के लिए, ठीक है? अच्छा, एक भाई हैं रेहान नवीद, उन्होंने किया है, अल्लाह आपको इसका अजर देगा, बहुत अच्छा काम कर रही हैं। बिल्कुल, मैं अल्लाह के रास्ते पर हूँ और मैं लोगों के लिए दुआ करती हूँ, करवाती हूँ, और मेरा इसमें कोई कमाल नहीं है। अल्लाह पाक ने मुझे इस तरफ लगाया, अल्लाह पाक ने मेरा दिमाग इस तरफ किया कि अगर मुझे किसी चीज़ का पता है तो वो अपने प्यारों के साथ शेयर करूँ। और जब मैं दुआ करवाती हूँ मुझे भी दिली सुकून मिलता है कि किसी की भी आमीन से किसी का भी काम हो जाए तो मुझे कितना सवाब मिलेगा और आप लोगों को भी मिलेगा। बहुत शुक्रिया भाई आपका, आपने अप्रिशिएट किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है। आसिफा, थैंक्स आपी। कल वाली वीडियो में आपने दुआ करवाई औलाद की, अल्लाह करे जल्द से जल्द पूरी हो जाए। अल्लाह आपको भी खुश रखे। थैंक यू सो मच। अल्लाह पाक आपको नेक औलाद से नवाजेगा। आपने दिल छोटा नहीं करना, बस आपने अल्लाह के कामों पर, अल्लाह की टाइमिंग पर यकीन रखना है। अल्लाह पाक के घर देर है अंधेर नहीं है सिस्टर। द गेमर्स, और इनका हर वीडियो पर कमेंट होता है, वालेकुम अस्सलाम प्यारी सिस्टर, अल्लाह पाक आपको भी बहुत खुश रखे और आपको आपकी तमाम मुश्किलें हल फरमाए। जो आप मेरी हर वीडियो के नीचे दुआ करते हैं, आपकी तमाम मुश्किलें हल होंगी। दुआ कर दे कारोबार के लिए कोई जुनैद खान, अल्लाह पाक आपके कारोबार में बहुत ज़्यादा बरकत डाले, अपने गैबी खजानों से भर भर के आपके कारोबार में अल्लाह पाक बरकत डाले। सब ने आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन बोलना। जो भी मैं दुआ करवा रही हूँ आप सब ने आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन बोलना है। किसी की भी आमीन पर दुआ कबूल हो सकती है, चाहे बरसों की दुआ कबूल नहीं हो रही, ठीक है? तो उसके बाद है ज़ियाउल हक, रिस्क के पता नहीं अजीब सा कुछ है, बंदिश के लिए ही उन्होंने बोला है कि इसमें दुआ करें, अल्लाह पाक आपका जो भी मसला है, रिस्क में बंदिश या खत्म हो जाएगी। ये सूरह बताऊंगी ना तो आपने ये पढ़नी है रोज। एक है, अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरी बेटी को इन्होंने कोई डिजीज लिखी हुई है, इसका इलाज चल रहा है, दवाई किसी वजह से नहीं दे पाए तो उसकी तबीयत खराब हो जाती है,
پلیز اس کے لیے کوئی وظیفہ، کوئی بیماری جلد سے جلد ختم ہو جائے. اس کو زیادہ سے آپ کیا کریں، آپ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی دم کر کے اس کو روز پلائیں. اور وعلیکم السلام، میری دل سے دعا ہے آپ کی بیٹی کو اللہ پاک جلد شفا یاب کرے. جتنے بھی لوگ پریشان ہیں، اتنا دل دکھتا ہے ایسے کمنٹس پڑھ کے، دنیا کتنی دکھی ہے. اللہ تو ہی ہے جو کرم کر دے اور اس پیاری بیٹی کو جلد از جلد شفا یاب کر دے. تو بہترین جانتا ہے اور تو بہترین شفا یاب کرنے والا ہے سسٹر. تو یہ کرے نا آپ جو میں نے آپ کو بتایا، تو اللہ پاک انشاءاللہ وہ بہتری کی طرف ہی جائے گی. اور اللہ میری دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک اسے آرام دے دے. کوئی بھی کوئی میڈیسن اس طرح کی اس کو سیٹ آ جائے کہ وہ بہتری کی طرف چلی جائے. آمین. السلام علیکم. میرا بچہ 16 سال کا ہے. پہلے تو یہ پرابلم نہیں تھی، اب جو بہت ہکلاپن ہو گیا ہے، شرمندگی ہو رہی ہے، کالج میں ہر جگہ اپسیٹ ہو رہا ہے. پلیز دعا کیجیے اللہ کرے کہ اس کا یہ مسئلہ حل ہو جائے. یہ ہو جائے گا ٹھیک. آپ خود کوشش کریں اس سے زیادہ بات کرنے میں. وہ جتنی تیز آپ سے بات کریں یا جس طرح بھی، آپ لوگ گھر میں اس کو بالکل بھی اس طرح مت کہیں، اس کو مت ٹوکیں. بچہ اس طرح انفیریورٹی کمپلیکس میں چلا جاتا ہے سسٹر. آپ زیادہ سے زیادہ اس کو سے خود بات کریں جس طرح نارملی. اگر زیادہ وہ بات کرے میں تھوڑا ہٹکتا بھی ہے تو کوئی بات نہیں، اس کو اسٹل اپریشیٹ کریں اور کسی اسپیچ تھراپسٹ کو دکھائیں. اللہ پاک آسانیاں پیدا کرے گا. اسی پر ہی یہ کمنٹ تھا کہ آپ روز ڈیلی جو ہے آپ رزق کے وظیفے شیئر کرتی ہیں، تو وہ میرا وہی جواب ہے پھر سے کہ آپ کو جو صحیح لگتا ہے، آپ کو ایزی لگتا ہے، آپ اس میں سے کوئی بھی وظیفہ کرو، روز کرو، توکل کے ساتھ کرو، صبر کے ساتھ کرو. اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. میں کہتی ہوں اتنی دکھی دنیا ہے. جو سسٹر کہہ رہی ہے میرا بچہ بات کرتا ہوا تھوڑا سا ہکلانے لگ جاتا ہے، اس کو یہ مسئلہ ہو گیا، تو اللہ پاک سسٹر آپ کے بچے کے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا فرمائے. آپ گھر میں اس کو بالکل بھی ڈیگریڈ مت کرو، اس طرح وہ مزید انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہو جائے گا. اگر کالج میں اس کو یہ سامنا کرنا پڑے تو گھر میں کوشش کریں کہ اس کو بالکل اس چیز کا سامنا نہ کرنا پڑے. باقی میری دل سے دعا ہے اللہ پاک اسے جلد سے جلد شفا یاب کرے. میرے جتنے بھی پریشان بہن بھائی ہیں ان کے تمام مسائل کو اللہ پاک حل فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. آپ نے لازمی کہہ دینا اللہ پاک ہی ہے جو آسانیاں پیدا فرمانے والا ہے. اور اللہ پاک کبھی کبھی ہمیں آزمائشوں میں ڈالتا ہے کیونکہ اللہ ہی ہے جو آزمائشوں سے نکالتا ہے. اگر بہت زیادہ مشکل ہے تو اس کے بعد آسانی بھی آئے گی. اور اللہ پر یقین رکھیں، اللہ نے اگر کسی آزمائش میں ڈالا ہے تو آزمائش کو اللہ ہی ہے جو کاٹے گا. دل پر مت لیں. اللہ پاک بہت زیادہ آسانی آپ سب کے لیے پیدا کریں. ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میری بھی تمام مشکلات کو حل فرمائے، جائز خواہشات کو پورا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. نیکسٹ اب چلتے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں آپ نے کون سی سورہ پڑھنی ہے. آپ نے جب مغرب کی نماز پڑھ لینی ہے نا، جو میں پڑھتی ہوں روز، سورہ واقعہ. سورہ واقعہ غنی کر دینے والی، مالدار کر دینے والی سورہ ہے. ڈیلی ایک مرتبہ پڑھ لو. میں کہتی ہوں شوہر کیا کروڑوں کما کر کے لائے گا. اور تم خود اپنے کام، میں تو اپنے لیے پڑھتی ہوں، اور اپنے کام کے لیے آپ پڑھو گے تو ڈیفینیٹلی میں کہتی ہوں اللہ پاک بہت کرم کرتا ہے. اور بندہ سوچ بھی نہیں سکتا، گمان بھی نہیں ہوتا کہ وہاں سے پیسے آتے ہیں. بہت ہی اللہ پاک رحم و کرم رکھتا ہے کہ بندہ یہ کہتے ہیں اچھا. تو سورہ واقعہ بہت ہی زیادہ غنی کر دینے والی سورہ ہے. جب اسے پڑھو گے نا تو آپ مجھے دعائیں دو گے انشاءاللہ. تو سورہ واقعہ کا معمول بنا لو. میں ڈیلی پڑھتی ہوں اور میں جو کام کر رہی ہوں اللہ پاک مجھے اس میں کامیاب بھی کر رہا ہے. میرے لیے بہت زیادہ اللہ راستے نکال رہا ہے اور میرے اپنی لیے کہ اللہ سے جب بھی میں مانگتی ہوں پھر اللہ پاک مجھے نوازتا ہے. اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں کو نوازنے پر قادر ہے. اور میرا پکا ایمان ہے کہ میرا اللہ ہی نوازتا ہے. اور میں زیادہ سے زیادہ جو ہے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں استغفار بھی پڑھوں، لیکن مجھ سے اتنا زیادہ پڑھا نہیں جاتا. لیکن زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھو اور سورہ واقعہ ساتھ پڑھو، روز پڑھو، بلا ناغہ پڑھو. اور مغرب کے بعد ہی پڑھنی ہے تو وہاں سے دولت آئے گی. اللہ پاک اپنے غیبی خزانوں سے بندے کی مدد کرتا ہے. ایک دفعہ اس کا معمول بنا کر کے دیکھنا، تم خود حیران رہ جاؤ گے. ٹھیک ہے. اللہ پاک ہم سب کی مشکلات کو آسان کرے، ہم سب پر اپنی رحمتیں رکھے، کرم رکھے. پروردگار کچھ بھی کر سکتا ہے. وہ پروردگار کے لیے ناممکن کوئی چیز نہیں ہے، ہر چیز ممکن ہے. دل کھول کے اللہ کی شان کے مطابق اللہ سے مانگا کرو. ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے. میں تو لٹرلی اپنا جس طرح بھکاری مانگتا ہے نا اللہ سے، میں تو ویسے مانگتی ہوں. بچوں کی طرح رو رو کے دعا مانگو اللہ سے. اللہ ہی ہے جو نوازنے والا ہے. اللہ کو ہمارے دل کا حال بھی پتہ ہے. آنسو بھی اللہ ہمارے دیکھتے پھر اللہ ہمیں نوازتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں میرے سے چینل بنوانا، چینل چیک کروانا چاہتے ہیں، ہم اپنی مونیٹائزیشن کا کوئی پروسیس پوچھنا چاہتے ہیں چینل کی، تو آپ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انسٹا پر ڈی ایم کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ آلریڈی بنوا چکے ہیں چینل. پیڈ سروس ہے. اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں میرے سے تو وہ بھی میں آپ کو پڑھا سکتی ہوں. اس کی بھی سروس اویلیبل ہے، پیڈ سروس ہے. ٹھیک ہے. آپ میرے سے پوچھ سکتے ہو اس بارے میں، انفو چاہتے ہو تو انسٹا پر جاؤ، میرے سے بات کرو. آپ نے کل بھی مجھے کسی نے میسج کیا تھا، میں جب بھی انسٹا کا لنک ڈالتی ہوں آپ لوگوں کو وہاں پر میرے سے کانٹیکٹ کرنا تھوڑا کچھ لوگوں کو مشکل لگ رہا ہے کیونکہ آپ چاہتے ہیں میں اپنا کانٹیکٹ نمبر شیئر کروں تو میں وہ بھی کر دوں گی. تو آپ نے مجھے بتانا ہے کامنٹ سیکشن میں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیوز فل واچ کیا کریں، بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو تک پہنچ جائے. لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، تب آپ کو اس عمل کی اجازت ہے.
فل ویڈیو دیکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک اینڈ شیئر کریں گے، کسی کا بھی کام ہو سکتا ہے، کسی کا کام ہو جائے گا جس سے مجھے تو ثواب ملے گا، میں نے شیئر کیا، آپ فردر شیئر کرو گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا، کیا پتہ اللہ کو کیا پسند آ جائے، کسی کا کام بن جائے۔ تو اسی طرح اللہ پاک کا کلام شیئر کرتے جانا چاہیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔